داستان ہے یہ کس چاہے زیشان کا مرحبا مرحبا آستان ہے یہ کس چاہے زیشان کا مرحبا مرحبا قلب ہے بد سے لرزا ہے انسان کا مرحبا مرحبا قلب ہے بد سے لرزا ہے انسان کا مرحبا مرحبا ہے اثر بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا ہے اثر بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشم ویران کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشم ویران کا مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ زیشان کا مرحبا مرحبا بزم کونوں مکان کو سجایا گیا آج صلی اعلیٰ بزم کونوں مکان کو سجایا گیا آج صلی اعلیٰ سائے رحمتوں کا لگایا گیا آج صلی اعلیٰ سائے رحمتوں کا لگایا گیا آج صلی اعلیٰ انبیاء اولیاء کو بلایا گیا آج صلی اعلیٰ انبیاء اولیاء کو بلایا گیا آج صلی اعلیٰ ابن زہرا کو دولہا بنایا گیا آج صلی اعلیٰ ابن زہرا کو دولہا بنایا گیا آج صلی اعلیٰ عرس ہے آج محبوب سبحان کا مرحبا مرحبا عرس ہے آج محبوب سبحان کا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ زیشان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ زیشان کا مرحبا مرحبا حسین منظر جود اکرام ہے دعوت عام ہے کیا حسین منظر جود اکرام ہے دعوت عام ہے اہل دل کی نظر مستی آشام ہے دعوت عام ہے اہل دل کی نظر مستی آشام ہے دعوت حشر تک مدت گردش جام ہے دعوت عام ہے حشر تک مدت گردش جام ہے دعوت عام ہے دست جبریل مصروف اطعام ہے دعوت عام ہے دست جبریل مصروف اطعام ہے دعوت عام ہے آؤ صدقہ علی شاہ مردان کا مرحبا مرحبا آؤ صدقہ علی شاہ مردان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ زیشان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ شاہِ زیشان کا مرحبا مرحبا گول
جھولڑے کی زمین کتنی مسعود ہے خطائے جود ہے, گوغلڑے کی زمین کتنی مسعود ہے خطائے جود ہے, ابن مولا علی جس میں موجود ہے خطائے جود ہے, ابن مولا علی جس میں موجود ہے خطائے جود ہے, کیا حسین منظر شان معبود ہے خطائے جود ہے, کیا حسین منظر شان معبود ہے خطائے جود ہے, ہے آیا اس کا ہم دوش محمود ہے محمود ہے خطائے جود ہے, آج پایا ہے پھر جی سو قیوان کا مرحبا مرحبا, آج پایا ہے پھر جی سو قیوان کا مرحبا مرحبا, آستاں ہے یہ کس شاہ شیشان کا مرحبا مرحبا, شان کا مرحبا مرحبا, تیرے دیوانے حاضر ہیں درکار میں آج دربار میں, تیرے دیوانے حاضر ہیں سرکار میں آج دربار میں, سر جھکائے جناب گوہر بار میں آج دربار میں, سر جھکائے جناب گوہر بار میں آج دربار میں, بن کے سائل تیری بزم انوار میں آج دربار میں, بن کے سائل تیری بزم انوار میں آج دربار میں, یوسف مصر دل تیرے دربار میں آج بازار میں, یوسف مصر دل آج بازار میں تیرے دربار میں, جشن ہے آج جشن ہے کیا دل افروز عرفان کا مرحبا مرحبا, جشن ہے کیا دل افروز عرفان کا مرحبا مرحبا, آستاں ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا, مظہر ذات رب قدیر آپ ہیں ہستگیر آپ ہیں, مظہر ذات رب قدیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, کاروان کرم کے امیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, کاروان کرم کے اسیر آپ ہیں, کاروان کرم کے امیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, شاہ بغداد پیران پیرا آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, شاہ بغداد پیران پیرا آپ ہیں, شاہ بغداد پیران پیرا آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, اس نصیر حاجی کے نصیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, اس نصیر حاجی کے نصیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں, کوئی ہم سر نہیں آپ کی شان کا مرحبا مرحبا, کوئی ہم سر نہیں آپ کی شان کا مرحبا مرحبا, آستاں ہے یہ اس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا.